अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वा और ला अलबत्ता क़द तहक़ीक़ बव्वाना हमने ठिकाना दिया, बव्वा ठिकाना दिया ना हमने बनी इसराइल को मुबव्वआ ठिकाना सिद्किन अच्छा, और अलबत्ता तहक़ीक़ हमने बनी इसराइल को अच्छा ठिकाना दिया। वा और रिज़्क़ दिया ना हमने हम उन्हें, और हमने उन्हें रिज़्क़ दिया। व रज़क़ ना हम तीन अल्फाज का मुरक्कब, रिज़्क़ दिया ना हमने हम उन्हें मिन से तय्यिबातिन तय्यब चीज़ों से, पकीज़ा चीज़ों से, और हमने उन्हें पकीज़ा चीज़ों से रिज़्क़ दिया। फ़ा पस माँ नहीं अख्तलफू इख्तलाफ किया उन्होंने, हत्ता यहाँ तक कि जा आ गया हम उनके पास इल्म, और उन्होंने इख्तलाफ ना किया मगर इल्म आने के बाद। इन्ना बेशक रब्बा रब का आपका यकज़ीफ़ ये कज़ा से है, फ़ैसला करेगा बैना दरमियान हम उनके यौमा दिन क़यामत के दिन फ़ीमा इस चीज़ में के कानू थे वो फ़ीही इसमें यख्तलिफून इख्तलाफ करते, और बेशक आपका रब क़यामत के दिन उनके दरमियान फ़ैसला करेगा जिस चीज़ में वो इख्तलाफ करते थे। और अलबत्ता तहक़ीक़ हमने बनी इसराइल को अच्छा ठिकाना दिया और हमने उन्हें पकीज़ा चीज़ों से रिज़्क़ दिया। फिर उन्होंने इल्म आने के बाद इख्तलाफ किया, बेशक आपका रब क़यामत के दिन उनके दरमियान फ़ैसला करेगा उस चीज़ के बारे में जिसमें वो इख्तलाफ करते थे। फ़ा पस इन अगर कुंता हो आप फ़ी में शक में मिम्मा इसमें से जो किताब में से अनज़ल नाजिल की ना हमने इलेका आपकी तरफ, चुनाचा अगर आप इस किताब पर जो हमने आपकी तरफ नाजिल की शक में है। फ़स्अल फ़ापस सअल सवाल करने से है तो पूछिए अल्लज़ीना उन लोगों से जो यक़रऊना किरात करते हैं, पढ़ते हैं, किताबा किताब मिन से कबल पहले का आपसे, तो आप उन लोगों से पूछिए जो आपसे पहले किताब पढ़ते हैं। ला अलबत्ता क़द तहक़ीक़ जा आ गया का आपके पास हक़, अलबत्ता तहक़ीक़ आपके पास हक़ आ गया मिन तरफ से रब्बी रब का आपके रब की तरफ से, अलबत्ता तहक़ीक़ आपके पास आपकी रब की तरफ से हक़ आ गया। फ़ा पस लाना ता आप कूनन्ना मत हों मिन से मुमतरीन शक करने वालों में से, लिहाजा आप हरगिज़ शक करने वालों में से ना हों। चुनाचा अगर आप इस किताब पर जो हमने आपकी तरफ नाजिल की उसके बारे में शक में हैं तो उन लोगों से पूछिए जो आपसे पहले किताब पढ़ते हैं, अलबत्ता तहक़ीक़ आपके पास आपके रब की तरफ से हक़ आ गया, लिहाजा आप हरगिज़ शक करने वालों में से ना हों। वा और लाना ता आप कुनन्ना और ना हरगिज़ आप ओ मिन से अल्लज़ीना उन लोगों से जिन्होंने कज़्ज़बू तकज़ीब की झुटलाया 20 आयाती आयतों को अल्लाह की, और आप हरगिज़ उन लोगों में से मत हों जिन्होंने अल्लाह की आयतों को झुटलाया। फ़ा पस तकूना वरना आप हो जाएंगे मिन से खौसिरीन खसारा पाने वालों में से, वरना आप खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। और हरगिज़ आप उन लोगों में से मत हों जिन्होंने अल्लाह की आयतों को झुठलाया, वरना आप खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग के हक़ हो गई, साबित हो चुका अलैहिम उन पर, कलिमातु कलाम हुक्म रब्बी रब का आपके रब का, बेशक वो लोग जिन पर आपके रब का हुक्म साबित हो चुका। ला नहीं योमिनून के वो नहीं मान लाएंगे, बेशक वो लोग जिन पर आपके रब का हुक्म साबित हो गया वो ईमान नहीं लाएंगे। वाह और लो अगरचा जाअत आ जाएं हम उनके पास कुल हर तरह की सारी आयतें निशानियाँ, अगरचा उनके पास सारी निशानियाँ ही क्यों ना आ जाएं, हत्ता यहाँ तक कि यरावू वो देख लेंगे अज़ाब को, अलीम दर्दनाक अज़ाब को, यहाँ तक कि वो दर्दनाक अज़ाब को देख लेंगे। अगरचा उनके पास सारी ही निशानियाँ क्यों ना आ जाएं, यहाँ तक कि वो
بڑا دردناک عذاب دیکھ لیں گے۔ فا پس لو کیوں، لا نہ، کانت ہوئی، قریتن کوئی ایسی بستی، آمنت کہ وہ ایمان لائی ہو، فا پس نفع نفع دیا ہو، ہا اس کو، ایمانو ایمان نے، ہا اس کے ایمان نے۔ پھر کوئی بستی ایسی نہ ہوئی کہ وہ ایمان لائی ہو پھر اس کو اس کے ایمان نے نفع دیا ہو، الا سوائے قوم یونس، سوائے قوم یونس کے، لما جب آمنو وہ ایمان لائے، کشف دور کر دیا، نہ ہم نے، انہم ان سے، عذاب خزی رسوائی کا، فی میں حیات میں، زندگی میں، دنیا کی زندگی میں۔ جب وہ ایمان لائے تو ہم نے دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب ان سے دور کر دیا، اور متا دیا، فائدہ دیا، نہ ہم نے ہم انہیں، اور ہم نے انہیں فائدہ دیا، متا نہ ہم 3 الفاظ کا مرکب، متا فائدہ دیا، نہ ہم نے ہم انہیں، الا طرف ہی نہیں، ایک وقت مقررہ تک، اور ہم نے انہیں ایک وقت مقررہ تک فائدہ دیا۔ پھر کیوں کوئی ایسی بستی نہ ہوئی کہ وہ ایمان لائی اور پھر اس کے ایمان لانے نے اس کو نفع دیا ہو، سوائے قوم یونس کے، جب وہ ایمان لائے تو ہم نے دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب ان سے دور کر دیا، اور ہم نے انہیں ایک وقت مقررہ تک فائدہ دیا۔ اور لو اگر شاء چاہتا، رب کا آپ کا، لا البتہ آمنا تو وہ ایمان لے آتے، اور اگر آپ کا رب چاہتا تو ایمان لے آتے، من وہ لوگ جو فی میں عرض میں ہیں، زمین میں ہیں، کل سب کے سب، ہم وہ، جمیعاً یہ جمع سے ہے، سارے کے سارے، اور اگر آپ کا رب چاہتا تو جو زمین میں ہے سب کے سب سارے ہی ایمان لے آتے۔ کیا، فا پس انت آپ، تکرہو کراہت سے ہے، مجبور کریں گے، ناسا ناس کو، لوگوں کو، پھر کیا آپ لوگوں کو مجبور کریں گے، حتیٰ یہاں تک کہ یکونو وہ ہو جائیں، مومن، یہاں تک کہ وہ مومن ہو جائیں۔ اور اگر آپ کا رب چاہتا تو وہ لوگ جو زمین میں ہیں سب کے سب سارے ہی ایمان لے آتے۔ پھر کیا آپ لوگوں کو مجبور کریں گے یہاں تک کہ وہ مومن ہو جائیں۔ اور ماں نہیں کانا ہے، لیے نفسن کسی نفس کے لیے، ان یہ کہ تؤمنا وہ ایمان لائے، الا مگر ساتھ اذن سے، حکم سے، اللہ کے حکم سے، اور کسی نفس کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ ایمان لائے مگر اللہ کے حکم کے ساتھ۔ اور یجعلو ڈالتا ہے، رجسا پلیتی، عذاب، اللہ اوپر، الذین ان لوگوں کے جو لا نہیں یعقلون عقل نہیں رکھتے، اور وہ ان لوگوں پر پلیدی ڈالتا ہے جو عقل نہیں رکھتے، اور کسی نفس کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ ایمان لائے مگر یہ اللہ کے حکم کے ساتھ، اور اللہ پلیدی ڈالتا ہے ان لوگوں پر جو عقل نہیں رکھتے۔ کل آپ کہہ دیجئے، انظرو تم نظر کرو، تم دیکھو، ماذا جو کچھ فی میں سماواتی آسمانوں میں ہے، اور ارضی اور زمین میں ہے، آپ کہہ دیجئے کہ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے تم دیکھو، اور ماں نہیں تغنی فائدہ دیتی، آیاتو نشانیاں، اور نذرو یہ ڈرانا ہے، نذیر سے تنبیہات، ان لوگوں کو، جو قوم ہے، لا نہیں یؤمنون جو ایمان نہیں لاتے، اور نشانات اور تنبیہات ان لوگوں کو جو ایمان نہیں لاتے فائدہ نہیں دیتی۔ آپ کہہ دیجئے کہ تم دیکھو، غور کرو، جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے انہیں نشانیاں اور تنبیہات فائدہ نہیں دیتی۔ فا پس حل کیا، حل نہیں، ینتظرون وہ منتظر، وہ انتظار کرتے، الا مگر مثال ایام ان لوگوں کی، ایام یوم کی جمع ہے، الذین وہ لوگ جو خلو گزر چکے، من سے قبل ہم ان سے جو ان سے پہلے گزر چکے، چنانچہ وہ انتظار نہیں کرتے مگر ان لوگوں کے دنوں کے مثل جو ان سے پہلے گزر چکے۔ قل کہہ دیجئے، فا پس انتظروا تم انتظار کرو، انی بے شک میں بھی ساتکم تمہارے، من سے منتظرین انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ تو کہہ دیجئے کہ تم انتظار کرو، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ چنانچہ وہ انتظار نہیں کرتے مگر ان لوگوں کے دنوں کی مثل جو ان سے پہلے
گزر چکے، کہہ دیجئے کہ تم انتظار کرو، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ ثم پھر نوحم نجی نجات دیتے ہیں، رسولہ رسول کی جمع رسولوں کو نہ اپنے، اور الذین ان لوگوں کو جو آمنو ایمان لائے، پھر ہم اپنے رسولوں کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے نجات دیتے ہیں۔ کا مانند ذالکہ اسی طرح حق ہے، علینا ہم پر، ننجی کہ ہم نجات دیں، نون آیا ہم کے لیے، نج آیا نجات کے لیے، کہ ہم نجات دیں مومنین مومنوں کو، اور اسی طرح ہم پر حق ہے کہ ہم مومنوں کو نجات دیں۔ پھر ہم نجات دیتے ہیں اپنے رسولوں کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے، اور اسی طرح ہم پر حق ہے کہ ہم مومنوں کو نجات دیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔